السلام علیکم ورحمۃ اللہ بسم اللہ والحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلا آلہ وصحبہ ومن والا ناظرین اکرام اس کی پہلی نششت میں ہم یہ جان رہے تھے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات کو بنایا اور اس کے قانون اور اصول کو بھی اسی نے بنائے شریعت سازی بھی اسی نے کی تمام امتوں کی شریعتوں کو اسی نے بنائے آج ہم بات کریں گے انشاءاللہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ اتھارٹی کسی اور کو کیوں نہیں دی زمین پر انسانوں کو آباد کیا اور آباد کرنے کے بعد اس میں جو کچھ بھی کرنا تھا نفاذ عمل وہ تو انسانوں کو ہی کرنا تھا پھر یہ ایسا کیوں نہیں ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سارے معاملات ان کے حوالے کر دیتا اگر وہ چاہتے انسان خود سے قانون بناتا اپنے رہنے بسنے کے اصول اور طور طریقے بناتا ایسا کیوں نہیں ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ذمہ داری خود سے کیوں اٹھائی آخر کیا وجہ ہے کہ اس بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے اختیارات چھین لیے دوسرے معاملات میں کافی کچھ اختیارات دے رکھے ہیں لیکن قانون اور اصول کے بننے میں انسانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اختیارات کیوں نہیں دیے دراصل اس میں کئی وجوہات ہیں پہلی وجہ تو یہ ہے کہ اللہ نے دنیا کو بنایا لہٰذا قانون بھی اسی کا چلے گا کسی اور کا نہیں دوسری وجہ یہ تھی کہ اللہ تبارک و تعالی علیم و بیداتی صدور ہے اس کے پاس ما کان و ما یکون کا علم ہے جو ہو چکا ہے جو ہونے والا ہے جو ہو رہا ہے یا ہوگا ان تمام چیزوں کا علم اس کے پاس ہے کس قانون میں کون سے اصول میں کون سا فائدہ ہے یا نقصان ہے اس کا بھی علم اسی کو ہے اس لیے وہ جو قانون بنا سکتا ہے وہ کوئی اور نہیں بنا سکتا ہزار سال پہلے اگر کسی انسان نے کوئی قانون بنایا ہوگا پرائینہ کے زمانے میں فرعون نے جو قانون بنایا تھا یقیناً آج دنیا کا کوئی بھی شخص اسے ماننے کا قائل نہیں ہو سکتا پرانے زمانے میں کسی بھی انسان نے کوئی قانون بنایا ہو آج وہ دنیا میں چلنے والا نہیں ہے حالات بدل گئے ہیں جس کی وجہ سے اس کی جدت کی ضرورت ہے وہ قانون من و اسی طرح نہیں چل سکتا کیونکہ اس میں حالات بدل گئے ہیں ظروف بھی بدل گئے ہیں جس کی وجہ سے اس کی افادیت کم ہو گئی ہے وہ قانون جو ہزار سال پہلے کسی انسان نے بنایا تھا آج اس کا فائدہ اس طرح سے نہیں ہو سکتا جتنا اس وقت رہا ہوگا اور اس کی وجہ سے اگر انسان کوئی قانون بناتا تو ہر تھوڑے دنوں بعد اس کو اپ ڈیٹ کرنے کی ضرورت پڑتی اسے تجدید اور رینیو کرنے کی ضرورت پڑتی تاکہ اس کی افادیت کو برقرار رکھا جا سکے اور اس طرح سے رینیو کرنے کے لیے اور اپ ڈیٹ کرنے کے لیے ہر تھوڑے دنوں بعد نبی کا آنا ضروری تھا تو ہی اس کو اپ ڈیٹ کیا جا سکتا جب نبی نہیں آئیں گے تو اس کا اپڈیٹ کیا جانا محال ہے اور بغیر اپڈیٹ کے بغیر تجدید کے اس قانون میں فائدہ ختم ہو جائے گا اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے علم اور اپنی حکمت سے انسانوں کے حوالے قانون سازی کا عمل نہیں کیا بلکہ خود اس نے اپنے ہاتھوں سے قانون سازی کا عمل مکمل کر لیا تاکہ اس کو اپڈیٹ کی بھی ضرورت نہ ہو تجدید کی بھی ضرورت نہ ہو اور اس کی افادیت بھی جب تک دنیا باقی رہے وہ باقی رہ جائے یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورج کو بنانے کے بعد اسے جو کام دیا کہ وہ دھوپ ڈالا کرے دنیا کے اندر تپش اور گرمی دنیا کے اندر ڈالا کرے یہ کام تھا سورج کا جس دن اللہ نے سورج کو بنایا اسی دن یہ قانون بنایا آج تک کوئی ایسا انسان نہیں جو یہ کہے کہ یہ عمل بہت پرانا ہو گیا اب اسے بدلنا چاہیے سورج کو چاند کی طرح روشنی دینا چاہیے چاند کو سورج کی طرح دھوپ دینا چاہیے ایسا کوئی انسان پیدا نہیں ہوا بھلا اس قانون کو کوئی کہے گا کہ یہ پرانا ہو گیا نہیں کہہ سکتا اسی طرح دین اسلام کے ہر قانون ایسے ہی فطری اور طبعی ہیں اور اللہ کی حکمت سے بنائے جانے کی وجہ سے ہیں کوئی انسان بناتا تو یہ حکمت یقیناً اس میں نہیں ہوتی اور اس حکمت کے نہ ہونے کی وجہ سے اس قانون کا کوئی فائدہ بھی نہ ہوتا ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی طاقت اور اپنی قدرت سے اپنی جبروتیت اور اپنی اتھارٹی کے بلبوتے پر اپنے قانون کو نافذ کر سکتا ہے گلی میں کھیلنے والا بچہ اگر کوئی قانون بنائے تو ایک حکومت اس قانون کے سامنے نہیں جھوک سکتی اگر کوئی سڑکوں پر سامان بیچنے والا انسان لوگوں کے لیے یا کسی اسٹیٹ کے لیے کوئی قانون بناتا ہے تو اسے نافذ کرنے کی صلاحیت وہ نہیں رکھتا ہے وہ مجبور نہیں کر سکتا لوگوں کو کہ اس کے قانون پر عمل کریں کوئی کرے تو ٹھیک ہے نہیں کرے تو وہ مجبور نہیں کر سکتا انسان اگر انسان کے لیے قانون بناتا تو ہر قانون کا توڑ موجود ہے ایک انسان قانون بناتا ہے دوسرا اس کو توڑتا ہے ایک انسان قانون بناتا ہے دوسرا اس سے ہٹ کے کوئی دوسرا قانون بناتا ہے یہ چیزیں موجود ہیں دنیا میں اس لیے اگر انسان بناتا یہ قوانین تو یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ جس طرح سے قدرت سے لوگوں میں نافذ کر رہا ہے ایسا کوئی انسان نہیں کر سکتا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ہے اگر کوئی اس کی مخالفت کرے اس کے قانون کو نہ مانے اللہ کا باغی قرار دیا جائے گا جنت اس پر حرام ہو جائے گی جہنم مکین قرار دیا جائے گا اس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر دل میں موجود ہے چاہے وہ اکیلے ہو تنہائی میں ہو عام طور پہ انسان جو قانون بناتا ہے اس کی مخالفت کرتے ہوئے لوگوں کے سامنے ڈر آ جاتا ہے کوئی پولیس نظر آ جائے چور ڈر جاتا ہے کوئی اگر حکومت کا آدمی نظر آ جائے تو مخالفت کرنے والے ڈر جاتے ہیں لیکن جب وہی مخالفت کرنے والے تنہائی میں ہوتے ہیں تو وہ کسی سے نہیں ڈرتے اور وہ مخالفت کر گزرتے ہیں کہ یہاں کوئی دیکھنے والا نہیں ہے ایسا تنہائیوں میں وہ کر گزرتے ہیں لیکن اسلام کا جو قانون ہے اللہ نے بنایا ہے تنہائیوں میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا ڈر اس کے دل پر مسلط کیے رہتا ہے اور تنہائیوں میں بھی کوئی اللہ کی مخالفت کرتے ہوئے ان قوانین کی مخالفت کرتے ہوئے تنہائیوں میں بھی ڈرتا ہے اس کی وجہ یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اتھارٹی اور اس کی طاقت بڑی نرالی ہے کہیں بھی کسی بھی حال میں انسان کو پکڑ سکتا ہے مواخذہ کر سکتا ہے سزا دے سکتا ہے اور اس کا ڈر انسان کے دل میں بسا ہوا ہے بڑی طاقت اور اتھارٹی کے ساتھ نافذ کرنے کی صلاحیت چونکہ ایک اکیلے اللہ میں ہے اس وجہ سے قانون اسی نے بنایا اگر کوئی انسان بناتا تو وہ تھوڑے دنوں بعد مر جاتا پھر اس کو نافذ کرنے والا کوئی نہیں ملتا اسی طرح اگر اس قانون کو کوئی انسان بناتا تو اس کی مخالفت کرنے والے ہزاروں پیدا ہو جاتے انسان جب کوئی کام کرتا ہے تو اس سے بڑھ کے اپنا نام کمانے کے لیے انسان اس کی مخالفت کر بیٹھتا ہے ایک انسان اگر کوئی ایک چیز ایجاد کر لیتا ہے دوسرا اس سے بڑھ کے اس کے اوپر اپنا نام اونچا کرنے کے لیے یقیناً میدان میں کود پڑتا ہے ایک آدمی اگر کوئی ایک کام کر گزرتا ہے دوسرا اس کے پیچھے پڑ جاتا ہے تو اس طرح کی آپس میں رسا کشی ہوتی ہے آپس میں اس طرح کے لڑائی جھگڑے اور اختلافات ہوتے ہیں تو انسان ایک دوسرے کے قانون کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتا اور اپنا الگ سے نیا قانون بناتا تو یہ اختلافات اختلافات ہوتے اور اختلافات کی وجہ سے دنیا کے اصول پر عمل بھی نہیں ہوتا اور ان کی افادیت بھی ختم ہو جاتی اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے تمام شریعت سازیاں اور دنیا کے اصول و قوانین خود بنائے کسی اور کے حوالے نہیں کیے تاکہ اس کی افادیت بھی باقی رہے کوئی اختلاف بھی نہ کرے کوئی اس سے بڑا بننے کی کوشش بھی نہ کرے اور وہ ایکسپائر بھی نہ ہو اپڈیٹ کرنے کی ضرورت بھی نہ پڑے اور ہمیشہ یہ یوں ہی برقرار رہے جب تک دنیا قائم رہے گی یہ چیزیں برقرار رہیں گی اللہ تبارک و تعالی نے ان قانونوں کو نافذ کرنے کے لیے جو نظام العمل بنایا لوگ بھول بھی گئے تو انہیں یاد دلانے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پیغمبروں کو بھیجا تاکہ وہ انہیں یاد دلائیں کہ اللہ کا قانون اللہ کا اصول یہ ہے اور جہاں بھی ان سے کوئی غلطی ہوئی بھول چوک ہوئی مراقبہ کیا اور جہاں بھی ایسی کوئی بات ہوئی ان کی اصلاح کرنے کی کوشش کرتے رہے اور اسی ضمن میں بہت سارے نبی اور رسول اس دنیا میں آئے جو لوگوں کو صحیح راستے کی جانب بلانے والے تھے کون سے صحیح راستے کون سی چیز یعنی اسی فطرت کی طرف جس فطرت کو لوگوں نے خود سے بدل لیا ہے یقیناً اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو جب دیکھا کہ وہ اپنی فطرت کو بدل رہے ہیں ان میں کوئی ایسی تبدیلی آ رہی ہے جو ان کو جنت کی اہلیت چھین سکتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں اپنے پیغمبر کو بھیجا تاکہ وہ انہیں اس راستے کی جانب لے جائیں جو راستہ ان کی فطرت سلیمہ کو برقرار رکھے یہاں کئی ایسی باتیں ہیں جو فلسفی طور پر لوگوں نے بحثیں کی ہیں لیکن سرسری طور پر ہم ایک چیز کو جاننا چاہیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت بنائی جنت بنانے کے بعد آدم علیہ السلام کو وہاں کا مکین بنایا آدم علیہ السلام کے بعد حضرت ہوا علیہ السلام کو پیدا کیا اور وہ بھی جنت میں رہنے لگی پوری ذمہ داری دے دی کہ جنت تمہاری ہے اور اس میں مزے سے کھاؤ پیو اور جنت میں رہو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری اتھارٹی دے رکھی تھی بس ایک پودا یہ اللہ کا قانون تھا کہ یہ ایک پودا ہے اس کے پاس نہیں جانا ولا تقربا ہجارہ اس درخت کے پاس نہیں آنا اگر اس کے پاس چلے گئے تو تم ظالمین میں سے ہو جاؤ گے اور ظلم کرنے والے ہو گے جب حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام نے اللہ کے اس قانون کو جنت میں اس دنیا کے اندر نہیں اس زمین میں نہیں بلکہ جنت میں اللہ کے اس قانون کو جب توڑا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا مواخذہ کیا اللہ کا قانون جو جنت میں توڑا گیا اللہ نے معاخضہ کیا اور معاخضہ کرنے کے بعد انہیں اس دنیا میں بھیجا یہ درس دینے کے لیے یہ واقعہ یہ بھی درس دیتا ہے کہ جب اللہ کا قانون توڑا جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی سزا دیتا ہے آخر کیا وجہ ہے اللہ نے توبہ قبول نہیں کی اگر اللہ نے توبہ قبول کی تو پھر انہیں جنت سے کیوں نکالا یہ کیا بات ہوئی کہ اللہ تعالیٰ توبہ بھی قبول کر لے اور جنت سے بھی نکال دے سزا بھی دی تو پھر توبہ کون سی قبول ہوئی دراصل حضرت آدم علیہ السلام نے جب اس درخت سے کھا لیا درخت کے قریب چلے گئے تو ان کے سطر بے پردہ ہو گئے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں بیان کرتا ہے کہ جب وہ اس درخت کے قریب چلے گئے بدت لہما سو ان کے سطر کھل گئے انہوں نے جو کپڑے پہن رکھے تھے وہ برہنہ ہو گئے اور ان کا سطر بے پردہ ہو گیا اس کے بعد انہوں نے گریا وزاری شروع کی اللہ تعالیٰ کے سامنے رونا دھونا شروع کیا توبہ کرنے لگے اور اللہ تعالیٰ سے معافیاں مانگتے رہے گڑ گڑاتے رہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے کہا کہ اب تم یہاں سے نیچے اتر جاؤ جنت جہاں تم رہ رہے تھے یہاں سے نیچے یعنی زمین پر چلے جاؤ زمین پر جانے کے بعد وہیں تم رہنے لگو جنت آدم کا گھر تھا اور پوری انسانیت کا گھر ہے جو بھی انسان اس دنیا میں آتا ہے اسے یہ سمجھنا چاہیے کہ جنت سے وہ نکالا ہوا شخص ہے اور جنت اس کا اپنا گھر ہے اسے اپنے گھر دوبارہ واپس جانا ہے اور اس کے لیے تھوڑی سی قربانی دینی پڑے گی محنت کرنی پڑے گی کیونکہ رب کو انہوں نے ناراض کیا ہوا ہے گھر سے کوئی شخص نکالا جاتا ہے کسی غلطی کی وجہ سے تو وہ شخص کوشش کرتا ہے کہ جن کو اس نے ناراض کیا ہے ان کو وہ خوش کر لے تاکہ دوبارہ اسے گھر میں انٹری مل جائے لیکن اگر گھر سے نکال دینے کے بعد وہ بجائے اس کے کہ نادم ہو اپنی غلطیوں پر بجائے اس کے اگر وہ مزید غلطیاں کرنے لگے الٹے سیدھے حرکتیں کرنے لگے تو یقیناً معاملہ اور پیچیدہ ہو جائے گا اور دوبارہ اس کا اس گھر میں واپس آنا محال ہو جائے گا اس کی انٹری بالکل مستحیل ہو جائے گی دوبارہ اس گھر میں وہ نہیں آ سکتا اللہ تبارک و تعالی نے جنت سے آدم کو نکال کر انسانیت کو یہ پیغام دیا اللہ تعالی نے کہا فمن تبع آبودیہ فلا خوف فن علیہم ول یا جو بھی ایسے ہوں گے اے آدم تمہاری اولاد میں سے جو میری ہدایتوں کی اتباع کریں گے جو میں باتیں اتاروں جو قانون اور اصول بناؤں ان کے مطابق جو چلے گا یقیناً اسے کوئی خوف نہیں ہوگا نہ اسے کبھی غمگین ہونا پڑے گا وہ بے خوف و خطر رہے اللہ تبارک و تعالی دوبارہ اسے جنت میں جگہ دے گا اور اس کے گھر میں دوبارہ واپسی ہوگی لیکن اگر اس نے اس دنیا میں آنے کے بعد بھی قانون کو توڑنا نہیں چھوڑا جس طرح جنت میں قانون توڑا اور اس کی وجہ سے زمین پر آنا پڑا زمین پر آنے کے بعد بھی اگر اس نے اللہ کے قانون کو توڑنا نہیں چھوڑا یقیناً اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے جنت میں واپسی محال بنا دیں گے ہو ہی نہیں سکتا اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ وہ جنت میں اس حالت میں بھی نہیں جا سکتے سمل قیاق سوئی کے ناکے میں کوئی اونٹ گزر جائے یہ ممکن ہے لیکن کوئی قانون سے کھلواڑ کرنے والا رب کے اصول سے ٹکرانے والا جنت میں داخل ہو جائے ہو ہی نہیں سکتا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا یہاں تک کہ کوئی اونٹ سوئی کے ناکے سے گزر جائے یہ تو ہو ہی نہیں سکتا ہے اتنا ہی مستحیل ہے رب کے قانون کو توڑنے والا دوبارہ گھر واپسی کرے اپنے گھر جنت میں واپس جائے یہ اس سے زیادہ مشکل ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بیان فرمایا زمین پر اگر اللہ کا قانون ٹوٹے یہ جرم ہے دنیا کے کسی بھی گوشے میں کسی بھی قانون میں کسی بھی قانون کو چاہے اخلاقی قانون ہو اقتصادی قانون ہو سماجی قانون ہو معاشرتی قانون ہو کسی بھی طرح کا اللہ کا قانون توڑا جائے یقیناً فتنہ وہ فساد ہوگا اور اللہ تعالیٰ کے یہاں بڑا جرم سمجھا جائے گا اور اس جرم کی سزا اسے یقیناً ملے گی اور جرم کی سزا میں ایک یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر جنت کو حرام قرار دیتا ہے فقد حرم اللہ علیہ الجنہ اللہ تعالیٰ نے جنت اس پر حرام کر رکھی ہے جا ہی نہیں سکتا جنت میں چاہے کچھ بھی ہو جائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے قانون کو چاہے دینی قانون ہو شرعی قانون ہو یا قبی اور فطری قانون ہو ان قانونوں کا پاس و لحاظ کرنا اس زمین پر رہنے والے لوگوں کا فریضہ ہے اور اس فریضہ کی ادائیگی میں ایک یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو بھی قانون اتریں فمن طب آدایا وہی اللہ کی رہنمائی ہے وہی قانون جو اللہ کے اترتے ہیں اسی پر چلنا یہی انسان کے لیے ہدایت ہے اللہ تعالیٰ انسانوں کو جنت کی طرف لے جانا چاہتا ہے یدعو الہ دار السلام وہ دار سلام کی طرف پکڑ پکڑ کے لے جانا چاہتا ہے نبیوں کو بھیج کر ان کے ہاتھ پکڑ کر ان کے کمر پکڑ کر جہنم سے نکال کے وہ جنت کی طرف لے جانا چاہتا ہے لیکن انسان ہیں کہ وہ پروانے وار جہنم میں گرنا چاہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مثلی و مثلکم میری اور تمہاری مثال ایسی ہے جیسے میں تمہاری کمر پکڑ کے کھینچ رہا ہوں اور تم زبردستی جہنم میں کودنے کے لیے گرنے کے لیے بالکل تیار ہو بے تاب ہو تم جہنم میں کودنا چاہتے ہو اور کمر پکڑ پکڑ کے میں تمہیں ہٹا رہا ہوں لیکن ہٹنے کا نام نہیں لیتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات اسی لیے کہی یہ مثال اسی لیے دی کہ انسان نے جنت میں رب کے قانون کو توڑا اور جنت سے نکالا گیا اب دوبارہ اس گھر میں واپسی کے لیے اللہ تعالیٰ نے قانون بنایا اس قانون کو فالو کر کے اس قانون کی اتباع کر کے ہی دوبارہ گھر واپسی ہو سکتی تھی اللہ تعالیٰ نے یہی کہا تھا فمن طب آہدایہ فَلَا و عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ کہ جنہوں نے میری ہدایت کی تابداری کی اور اس کے مطابق چلے ان کی یقیناً گھر واپسی ہوگی اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی رہنمائی کرتا ہے رسول انہیں پکڑ پکڑ کر ہٹاتے ہیں جہنم سے اور جہنم میں گرنے نہیں دیتے لیکن لوگ پروانے وار جہنم میں گرنے کے لیے بے تاب ہوتے ہیں شمع میں جس طرح پروانے گرتے ہیں اور اپنی قربانی کو خوش نصیبی سمجھتے ایسے ہی لوگ دنیا کے بھی قانون کو توڑ کر جہنم کو اپنے اوپر واجب کر لینا چاہتے ہیں وہ اس میں جہنم میں جلنے کو ایسے ہی اپنے لیے خوشی اور فرحت محسوس کرتے ہیں جیسے پروانے شمع کے اندر جلنے کو اپنے لیے خوشی اور فرحت سمجھتے ہیں تو یقیناً جب جنت میں قانون توڑا گیا اللہ نے سزا دی اور دنیا میں بھیجا اب دنیا کے لیے قانون بنے شریعتیں بنی اور دنیا کے اصول بنے اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی اتباع کر کے دوبارہ گھر واپسی ہو سکتی ہے اگر کوئی شخص جنت میں قانون توڑے پھر اس دنیا میں آ جائے سزا بھگت نے یہاں بھی قانون توڑے تو اس کی مثال ویسی ہی ہے جیسے کوئی مجرم پکڑا جائے اسے جیل میں ڈال دیا جائے جیل میں بھی اس سے بڑا جرم کرنے لگے پھر اسے کہاں ڈالا جائے جیل کے اندر جو رہ رہا ہے انسان جیل کی سزائیں کاٹ رہا ہے وہاں بھی اگر کوئی کرائم کرنے لگتا ہے آخر اسے کیا کیا جائے یہ اسی کی مثال ہے یقیناً اللہ تبارک و تعالی نے ایسے لوگوں کے لیے یہی کہا ہے فقد حرم اللہ ہو الجنہ جب ہم اس دنیا سے جائیں گے ہماری واپسی ہوگی وہاں دو ہی ٹھکانے ہمارے لیے اللہ نے بنائے ہیں یہ جو راستہ ہے جس راستے سے ہم گزر رہے ہیں یا جو ہمارا سفر ہے اس کا جو اینڈ ہے وہاں دو ہی خانے ہیں یا تو اس خانے میں یا اس خانے میں ان دو خانوں میں یہ جو دو جگہیں ہیں ایک جنت ہے اور ایک جہنم ہے تیسری کوئی جگہ نہیں ہے یا تو انسان اس دنیا میں اللہ کے قانون پر عمل کر کے پہلے خانے میں چلا جائے جو اصحاب الجنہ کا ہے یا وہ اللہ کے قانون کو جنت کی طرح اس دنیا میں بھی توڑے اور اس قانون کو توڑنے کی وجہ سے وہ دوسرے خانے میں چلا جائے اللہ تعالیٰ نے کہا فریق فی الجنتی و فریق السعیر فرقے دو ہی ہو سکتے ہیں قیامت کے دن کوئی تیسرا فرقہ نہیں یا تو ایک فرقہ جنتی ہوگا یا ایک فرقہ جہنمی ہوگا کوئی تیسرا فریق نہیں کوئی تیسری جماعت نہیں جب یہ کیفیت ہے تو ہمیں اللہ کے قانون کو سمجھنا چاہیے ناظرین کرام اللہ تبارک و تعالیٰ کے قانون کی وہ اہمیت ہے کہ جس کے ٹوٹنے کی وجہ سے انسانیت جنت سے باہر آ گئی تو اللہ کے قانون ہی میں وہ طاقت ہے جس کو مان کر جس کی اتباع کر کے ہم دوبارہ اس گھر میں واپسی کر سکتے ہیں پھر ہم اللہ کے قانون کو سمجھنا کیوں نہیں چاہیں گے یقیناً ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس قانون کو جاننا سمجھنا اور پہچاننا چاہیں گے تاکہ اس پر چلنا ہمارے لیے آسان بن جائے جب ہم اللہ کے قانون کو جان لیں گے تو یقیناً ہمارے لیے اس پر چلنا بھی آسان ہو جائے گا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے فرمایا تھا کہ طلب العلم فریدت اعلیٰ کل مسلم علم حاصل کرنا تمام مسلمانوں پر جس میں مرد بھی شامل ہیں عورت بھی شامل ہیں بڑے بوڑھے بچے سبھی ہی شامل ہیں طلب العلم فریدۃََََََََََََََََََََََََََََََ اعلی کل مسلم ہر مسلمان پر علم طلب کرنا علم حاصل کرنا فرض ہے یہ جو علم ہے علم ہمیں بتاتا ہے کہ اللہ کا قانون کیا ہے یقیناً کوئی وکیل ایسا نہیں ہوتا جو چرواہا ہو کوئی ایسا انجینئر نہیں ہوتا جو پہاڑوں میں زندگی گزارتا ہو جس نے ایک حرف نہ پڑھا ہو وہی انسان انجینئر بنتا ہے وہی انسان ڈاکٹر بنتا ہے وہی اعلیٰ ڈگریاں حاصل کرنے والا انسان ہی ہوتا ہے جو اپنے قوانین کو جاننے والا جج کے اصول کو جاننے والا کوئی پڑھا لکھا ہی ہوتا ہے جب تک پڑھے گا نہیں تو اسے قوانین سمجھ نہیں آئیں گے اور قوانین نہیں سمجھے گا تو وہ اس پر چل بھی نہیں سکتا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہیں رب کے قوانین کو سیکھنا ہے علم حاصل کرو علم کے بغیر تم رب کے قوانین کو نہیں سیکھ سکتے نہیں جان سکتے اور جب نہیں جان سکتے تو رب کے قانون پر عمل بھی نہیں کر سکتے اور عمل نہیں کر سکتے تو یقیناً تمہاری گھر واپسی نہیں ہو سکتی جس گھر سے تم نکالے گئے جنت میں تمہاری واپسی انٹری مستحیل ہو جائے گی نہیں جا سکتے اپنے گھر واپس لہٰذا اے لوگوں علم حاصل کرو علم سے تمہیں بصیرت ملے گی اور بصیرت کے ذریعے تم اللہ کے قانون کو سمجھ کر ان کو مان کر اس کے مطابق چل سکتے ہو اور گھر واپسی کر سکتے ہو ناظرین کرام آج کی مجلس میں وقت ختم ہوا چاہتا ہے انشاءاللہ آئندہ مجلسوں میں مزید باتیں وضاحت کے ساتھ ہم جانیں گے انشاءاللہ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ